होगा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज जिन चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे, एक तो नेशनल इकनॉमिक सर्वे आज रिप्रेजेंट कर दिया गया है जो पिछले साल की हुकूमत की मुआशी परफॉर्मेंस के हवाले से है। कोई बहुत अच्छा नहीं है, कोई बहुत प्रॉमिसिंग पिक्चर नहीं है। मुआशी फेलियर नज़र आता है इस हुकूमत का, शहबाज शरीफ हुकूमत का। और इसी इकनॉमिक सर्वे को सामने रखते हुए कि पिछले एक साल की परफॉर्मेंस कैसे रही, अब कल बजट आने जा रहा है तो इसके बारे में कहना मुश्किल नहीं हो सकता कि आइंदा माली साल इस हुकूमत का कैसा रहेगा या मईशत आइंदा एक साल में कैसे रहेगी। हुकूमत की परफॉर्मेंस तो सबके सामने है, लेकिन अपोजिशन कहाँ है? अपोजिशन की परफॉर्मेंस पिछले एक साल में कैसी रही, खासतौर पर मईशत के हवाले से, अवाम के मसाइल के हवाले से। कल बजट के दिन अपोजिशन की परफॉर्मेंस क्या होगी, क्या करेगी अपोजिशन, स्ट्रैटेजी क्या है बजट के सेशन के हवाले से, और उसके बाद आइंदा एक साल के लिए शेडो बजट कहाँ है? अपोजिशन की तरफ से शेडो बजट प्रेजेंट क्यों नहीं किया गया, एक आउटलाइन क्यों नहीं दी गई, तजावीज़ क्यों नहीं दी गई? ठीक है, आप कौमी असम्बली में, सेनेट में तजावीज़ देंगे हुकूमत को, लेकिन इसके अलावा एक शेडो बजट आपकी तरफ से प्रेजेंट होना चाहिए। और शेडो बजट के बारे में अपोजिशन के मुतालिक क्या कहा जाए कि उन्होंने तो अभी तक गिलगित बल्तिस्तान में हुए इलेक्शन के हवाले से वाइट पेपर तक जारी नहीं किया। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात कर रही हूँ, जिन्होंने कहा था कि गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में धांधली हुई है और उस धांधली पे वाइट पेपर जारी किया जाएगा। तो क्या वजह है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खुद अपने आप को सिस्टम से माइनस करने के हवाले से? इन मुद्दात पे बात करेंगे। फिर एक और बहुत अहम संजीदा और संगीन मामला आज़ाद कश्मीर में कलदम जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग क्यों इस कलदम JAAC को सपोर्ट कर रहे हैं और इसकी हिमायत में सामने आए हुए हैं, जबकि वाज़ेह हो चुका है कि जॉइंट एक्शन कमेटी ना सिर्फ कश्मीर कॉज के ख़िलाफ़ है बल्कि उनका अवामी मसाइल से कोई लेना देना नहीं है। और कल जिस तरह से तफसीलात सामने आई कि मुआहिदा करने के लिए जब बैठे जॉइंट एक्शन कमेटी वाले तो उन्होंने मुतालबा किया कि जी हलफनामे में से ये बात निकाली जाए कि कश्मीर का पाकिस्तान से इल्हाक को। ये राना सनाउल्लाह साहब ने बताया कल फ्लोर ऑफ द हाउस, जो कि इन मुज़ाकरात को लीड कर रहे थे। तो जो एक्शन कमेटी नाम नहाद या जो भी गिरोह या जो भी फ़र्द ये कहे कि कश्मीर का पाकिस्तान से इल्हाक नहीं हो सकता और हमारा हलफ नहीं है, हमारी वफादारी नहीं है, तो ऐसे लोग तो कलदम करार देना बहुत छोटी, बहुत मामूली बात है। इनको तो मुल्क बदर कर देना चाहिए, इनको रियासत बदर कर देना चाहिए। इनका ना आज़ाद कश्मीर में कोई जगह है, ना इनकी पाकिस्तान में कोई जगह है। और कश्मीर का इल्हाक, पूरे के पूरे कश्मीर का इल्हाक, मकबूजा कश्मीर समेत आज़ाद कश्मीर का इल्हाक तो यकीनन पाकिस्तान के साथ होकर रहेगा इंशाअल्लाह। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों समझती है कि उसे कलदम एक्शन कमेटी को सपोर्ट करके कोई फ़ायदा हासिल होगा? इन मामलात मुद्दात, इसके अलावा भी कुछ अहम मामलात हैं, उस पर बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट डिस्कशन आंसर्स के लिए। मेरे साथ सबसे पहले मौजूद हैं अली मोहम्मद खान साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकज़ी सरकर्द रहनुमा हैं और MNA भी हैं। अस्सलाम वालेकुम अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। हुकूमत की मौशी परफॉर्मेंस के हवाले से बात होगी, आइंदा माली साल के परफॉर्मेंस के हवाले से, आज इकनॉमिक सर्वे आया है उसके हवाले से, लेकिन मुझे ज़रा अपोजिशन की परफॉर्मेंस के बारे में जवाब दीजिएगा। एक तो कल बजट का सेशन है, तो PTI की बजट स्ट्रेटजी क्या है, कल क्या करेंगे आप लोग इजलास में? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। आज हमारी बड़ी तवील कोई 4.25 घंटे की पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग अभी ख़त्म हुई है पार्लियामेंट हाउस में, और उसमें फ़ैसला ये किया गया है कि इस हुकूमत का ये जो बजट है, जिन हालात में ये पेश किया जा रहा है और जिस तरह के सख्त फैसलों का सामना है अवाम को, महंगाई है, बिजली की जो प्राइसेस हैं, जो लोड शेडिंग है, ख़ासकर जो पेट्रोल की जो प्राइसेस हैं और जिसकी वजह से कमोडिटीज़ प्राइसेस आसमान को छू रही हैं, और जो गरीब अवाम की इस वक्त हालत है, तनख्वाहदार तबका, गरीब अवाम, वो लोग सारे पिस चुके हैं। किसान की बुरी हालत है, फैक्ट्री वाले जो हैं वो अलग परेशान हैं, मज़दूर की हालत ख़राब है। इन सारी चीज़ों को देखते हुए फ़ैसला किया गया है कि भरपूर तरीके से इस हुकूमत की इस बजट की मुखालफत की जाएगी। हाँ, तजावीज़ ज़रूर दी जाएंगी कि क्या चीज़ बेहतर की जा सकती है, लेकिन हर स्टेज पे, हर फोरम पे इस हुकूमत के इस अवाम दुश्मन बजट की मुखालफत की जाएगी, भरपूर एहतजाज भी किया जाएगा। और जो इनकी जो फाइनेंशियल जो पॉलिसीज़ हैं,
اس کی بھرپور مخالفت کی جائے گی اور ہر ممبر تحریک انصاف کا جو ہے وہ بجٹ میں حکومت کی ناکام معاشی پالیسیز کے خلاف جو ہے وہ بات کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی رہائی، ان تک رسائی، ان کی وائف کی جو صورتحال ہے، جو عمران خان صاحب کی ہیلتھ سچویشن ہے، ان کی اسپتال منتقلی ہے، جو باقی اسیران کوٹ لکھپت ہیں ان کی رہائی ہے، ان چیزوں پہ بھی بھرپور آواز اٹھائی جائے گی۔ حکومت کی تو کوشش ہے کہ اپوزیشن شور شرابہ نہ کرے، ایک طرح سے اپیل بھی کر رہے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں، جو پارلیمنٹری امور کے وفاقی وزیر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم امید کرتے ہیں کہ اپوزیشن شور شرابہ نہ کرے، تسلی سے بجٹ سنیں اور اس کے بعد تجاویز دے اپنی، تو ایسا ہی ہوگا یا کوئی ہنگامہ کل متوقع ہے، فائنانس منسٹر کو سپیچ نہیں کرنے دیں گے؟ اور جہاں تک یہ بات ہے کہ اپوزیشن اپنا کوئی پازیٹیو کردار ادا کرے تو ٹھیک ہے، آپ لوگ اسمبلی میں سینٹ میں سپیچز کریں گے، تجاویز دیں گے، لیکن پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی شیڈو بجٹ کیوں نہیں پریزنٹ کیا گیا؟ آپ لوگوں نے پریزنٹ کیوں نہیں کیا کہ لیں جی یہ آلٹرنیٹ ہے اور اس طرح سے پاکستان کو اور پاکستان کی معیشت کو چلایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، کوئی بھی اپوزیشن شرائط کے ساتھ تو بجٹ اجلاس میں نہیں جاتی، بلکہ کسی بھی حکومت کی خواہش ہوتی ہے کہ اپوزیشن نہ ہی ہو تو بہتر ہے۔ تو اس وجہ سے اپوزیشن نے فیصلہ کیا ہے، تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے، ہمارے اپوزیشن لیڈر اچکزئی صاحب اور ناصر عباس صاحب بھی موجود تھے، کہ بھرپور مخالفت کی جائے گی اور اس حکومت کی جو معاشی پالیسیز ہیں جس سے عوام کا جینا دو بھر ہے اور بڑی مشکلات کا سامنا ہے عام آدمی کو اس وقت، جتنی مہنگائی ہو گئی ہے، یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ لوگ پھر بھی زندہ ہیں، ورنہ جس کے گھر میں 4-5 ممبر ہیں، کوئی 4-5 بچے ہیں یا فیملی ہے تھوڑی سی بڑی، والد صاحب ہیں یا ان کے کوئی 6-7 افراد کا کنبہ ہے، تو 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ فراہم کرنا والدین کے لیے، گھر والوں کے لیے، وہ تو اب ناممکن سے ناممکن تر ہوتا جا رہا ہے۔ جو تنخواہ دار طبقہ ہے، اصل مسئلہ تو ان کو ہے، کیونکہ ان کی تو تنخواہ نہیں بڑھی، جو ڈیلی ویجر ہے، مزدور ہے، اس کو بھی مسئلہ ہے۔ تو ان ساری چیزوں پہ بات کی جائے گی۔ اب اس میں یہ کہنا کہ جناب شور شرابہ نہ ہو، یہ نہ ہو، وہ نہ ہو، اپوزیشن کا تو کام ہی احتجاج کرنا ہے، وہ ہمارے دور میں بھی ہوتا رہا، ہم نے کسی پہ کوئی شرط نہیں لگائی۔ ہاں یہ ہے کہ میں دھینگا مشتی کے، بدتمیزی کے اور لڑائی جھگڑے کے میں بھی خلاف ہوں، اور نہ ہماری طرف سے ایسا کچھ ہوگا، لیکن بھرپور احتجاج جو ہے وہ لازماً ہوگا۔ شیڈو بجٹ کی آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن جس طرح کے حالات ہیں، عمران خان صاحب جیل میں ہیں، ہماری پارٹی کی بری حالت ہے، آپ نے جو ہے ایک طرح سے بالکل کارنر کر دیا ہے جی بی میں، جس طرح سے تحریک انصاف کو الیکشن تک پراپر نہیں لڑنے دیا، تو ماحول ہی اس وقت سیاسی نہیں ہے۔ ان حالات میں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی صورتحال تھی جس میں عمران خان صاحب سے ملاقات کیے بغیر، ان سے مشورہ کیے بغیر آپ کوئی ایسی چیز سامنے رکھ سکتے تھے جس میں اگر پیچھے عمران خان صاحب کی سپورٹ نہیں ہے، اگر ان کے مشورے سے کوئی چیز نہیں بنی ہے۔ اب اسی وجہ سے تو سہیل آفریدی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بجٹ تب پاس کریں گے جب عمران خان صاحب سے ان کو کوئی ملاقات ہو، کوئی گائیڈنس تو ان کو ملے۔ بطور وزیر اعلیٰ ابھی تک ان کی ایک ملاقات نہیں ہو سکی۔ جو آج اکنامک سروے پیش ہوا ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس کے مطابق تو بڑی بلیک اکنامک پکچر ہے۔ مثال کے طور پہ جی ڈی پی 4.2 اس کا ہدف تھا، لیکن وہ 3.7 پہ رہی۔ زراعت کا بالکل بھٹا بیٹھا ہوا ہے، 2.9% صرف اس کی جو ہے وہ گروتھ ہے۔ مہنگائی 6.2% رہی اوور آل، اگر اس کا ایک جائزہ لیا جائے، جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں کوئی 5% زیادہ ہے۔ صرف اگر اپریل کی بات کی جائے تو یہاں پر مہنگائی 11% تک پہنچ گئی، جو کہ حکومت یا شہباز شریف دعویٰ کر رہے تھے یا کریڈٹ لے رہے تھے کہ سنگل ڈیجٹ میں کروا دی ہے۔ اچھا، یہ صنعت کوئی بہت اچھا پرفارم نہیں کر سکی، صرف 3.5%۔ جو خط غربت سے بھی نیچے چلے گئے ہیں پاکستانی، ان کی تعداد کوئی 8 کروڑ کے قریب پہنچ گئی ہے۔ 25 کروڑ کا یہ ملک ہے، اس میں سے 8 کروڑ لوگ اگر بالکل خط غربت سے بھی نیچے ہوں، تو یہ ہے جی اکنامک سروے۔ کیسے آپ انالائز کریں گے اپ کمنگ آنے والا فائنینشیل ایئر اس حکومت کا؟ چارٹ شیٹ ہے، یہ سروے رپورٹ چارٹ شیٹ ہے اس حکومت پہ، اور اس پہ تو لمبی بات بنتی ہی نہیں ہے، کیونکہ ہمیشہ سے ہم یہ کہتے اور سنتے آئے کہ بجٹ جو ہے وہ اکنامک ڈاکیومنٹ نہیں ہے، وہ ایک پولیٹیکل ڈاکیومنٹ ہوتا ہے۔ وہ ایک حکومت کی سیاسی اپروچ کی عکاس ہوتی ہے کہ جو سیاسی حکومت ہوتی ہے، جو عوام کا ووٹ لے کے آتی ہے، وہ غریب کا سوچتی ہے، اپنے ووٹر کا سوچتی ہے۔ اس کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ کل میں نے انہی لوگوں کے پاس جا کے دوبارہ ووٹ لینا ہے، اسی گلی اسی محلے میں جانا ہے، انہی غریبوں کے سامنے، انہی اپنے ووٹرز کے سامنے میں نے دوبارہ اگلے الیکشن میں دوبارہ جانا ہے، اور ان کے سامنے میں جواب دے ہوں۔ میرا ایک حلقہ ہے، میرا ایک حلقہ نیابت ہے، میری کنسٹیچوئنسی ہے، یہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے میں ادھر آیا ہوں۔ لیکن جب آپ فارم 47 پہ لوگوں کو لے آتے ہیں، ایک شخص ہے جس کے 10,000 ووٹ ہیں،
دوسرا ہے جس کے 1,10,000 ہیں، آپ نے وہ 1,10,000 والے کو 10,000 بنا دیا، وہ 10,000 والے کو آپ نے 1,10,000 بنا دیا، تو کاغذوں کے ہیر پھیر سے آپ نے چہرے تو بدل دیے، جس کو آنا تھا اس کو پوزیشن میں بٹھا دیا، بلکہ اندر ہی نہ آ سکا، اور جس کو نہیں آنا تھا اس کو آپ نے ادھر پہنچا دیا۔ لیکن جب اس شخص کو یہ پتہ لگ گیا جو پارلیمنٹ میں آیا ہے، جس کو یہ پتہ ہے کہ میں عوام کے ووٹ سے نہیں آیا، وہ کیوں عوام دوست بجٹ بنائے؟ وہ عوام کو جواب دہ نہیں ہے، وہ جس کو جواب دہ ہے ادھر وہ اس کو خوش رکھے گا، باقی اللہ خیر صلی اللہ۔ تو اس 17 سیٹوں سے جب آپ حکومتیں بنائیں گے، 17 سیٹوں سے جب آپ حکومتیں بنائیں گے، ایسی بجٹ بنیں گے اور ایسی اکانومی کی حالت ہوگی، اتنے بلند و بانگ دعوے کرنے کے باوجود ابھی تک آپ 3 کی جی ڈی پی پہ رکے ہوئے ہیں، وہ بھی کوئی تسلی بخش نہیں ہے۔ حالانکہ جس سال ہماری حکومت فارغ کی گئی اس سال 6 کی جی ڈی پی پہ ملک چل رہا تھا، اور کورونا کے زمانے میں عمران خان صاحب کی حکومت میں، آج تو کورونا نہیں ہے نا، آج تو کوئی بزنسز بند نہیں ہے، آج تو کوئی فیکٹریز بند نہیں ہے، سب کو چل رہا ہے نا، لیکن اس زمانے میں بھی ہمارا 3 کی جی ڈی پی پہ ملک چل رہا تھا۔ تو اتنی تباہی سے آپ نے ملک کو دوچار کر دیا ہے، تو یہ ثمرات ہیں جو عوام کو مل رہے ہیں جب آپ ان کے اوپر ایک غیر منتخب حکومت کو ٹھوسیں گے، ان کے اوپر اس کو مسلط کریں گے، اس کا انجام یہ ہوگا کہ وہ کبھی بھی ان لوگوں کے لیے پالیسیز نہیں بنائیں گے جن کے ووٹ لے کے ان کو آنا تھا، بلکہ وہ ان کو صرف خوش کریں گے جن کی آشیرواد سے وہ حکومت میں بیٹھے ہیں۔ ٹھیک ہے علی محمد خان صاحب، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا معیشت میں کہیں بہتری ہو سکتی ہے؟ خاص طور پہ احسن اقبال صاحب نے جو ہے آج ایک بڑی اہم بات کی جب وہ بیٹھے ہوئے تھے اکنامک سروے دینے کے لیے، تو انہوں نے کہا کہ جی میں اکنامک سروے گزشتہ سال کی اکنامک فائنینشیل رپورٹ اس پہ ذرا بعد میں بات کروں گا۔ معاشی استحکام تب آتا ہے جب سیاسی استحکام ہو، جب سیاسی تسلسل ہو، جب حکومتوں کو چلنے دیا جائے، جب حکومتوں کو گرایا نہ جائے۔ تو ایسی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ کچھ چہمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ اس حکومت کو چلتا کر دیا جائے یا یہ حکومت گر جائے یا گرا دی جائے۔ تو اس تناظر میں آپ احسن اقبال کے اسٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اس حکومت کو گر جانا چاہیے یا گرا دیا جانا چاہیے؟ یہ حکومت تو لیجیٹیمیٹ ہی نہیں ہے، ان کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے، تو یہ بات تو ان کی بنتی ہی نہیں ہے۔ باقی جو سیاسی استحکام کی بات کر رہے ہیں، تو کس طرح سے یہ احسن صاحب سیاسی استحکام کی بات کر سکتے ہیں جب آپ ایک سابق وزیر اعظم اور ایک ملک کے ہیرو کو، جس کو پوری دنیا میں اگر کوئی پاکستان کے نام کو بھی نہیں جانتا، وہ عمران خان کو جانتا ہے، تو اس کے نام کی وجہ سے لوگ بہت سے علاقوں میں لوگ پاکستان کو جانتے ہیں۔ ایک ایسی شخصیت کو جو پوری دنیا میں آپ کی پہچان ہے، اس کو آپ نے ایک ہسپتال تک لے جانے کی سہولت نہیں ہے، اس کے فیملی ممبرز نہیں مل سکتے، اس سے اس کے سیاسی لوگ نہیں مل سکتے، اس کو آپ نے اس طرح کر دیا جیسے کوئی بہت بڑا دہشت گرد ہو۔ اس کی وائف کو کوئی رسائی نہیں ہے، نہ ڈاکٹرز کی، نہ فیملی ممبرز کی۔ شاہ محمود قریشی جیسا فارن منسٹر جو ہے ایک شریف آدمی، اس کو آپ نے 1000 دنوں سے جیل میں ڈالا ہوا ہے۔ تو کون سا سیاسی استحکام ہے؟ جس سیاسی استحکام کی طرف وہ اشارہ کرنا چاہتے ہیں، تو کیا یہ وہ استحکام ہے جو گلگت بلتستان میں آپ نے تحریک انصاف کو الیکشن ہی نہیں لڑنے دیا، ہمارے لوگوں کو جانے ہی نہیں دیا؟ یہ وہ سیاسی استحکام ہے؟ تو اس حالت میں کون پاکستان میں انویسٹ کرے گا؟ کون؟ دنیا دیکھتی ہے، وہ سوچتی ہے کہ بھئی ایک فارن منسٹر اور ایک سابق وزیر اعظم کی یہ حالت ہے، میرا کوئی دماغ خراب ہے پاکستان میں پیسے انویسٹ کروں؟ یہ عام انویسٹر کی سوچ ہے۔ انویسٹر کو سب سے پہلے یہ تسلی چاہیے کہ میں جو پیسہ انویسٹ کروں گا وہ ڈوبے گا نہیں، ایسا نہ ہو کل کو میرے بھی ہاتھوں میں ہتھکڑی ڈلی ہوئی ہو۔ تو ان کو اعتماد دینے کے لیے آپ کو ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے۔ تو پولیٹیکل سٹیبلٹی کی یہ حالت ہے کہ آپ کے ملک کے ایک وزیر اعلیٰ کو اپنے لیڈر سے ملنے تک کے لیے تگ و دو کرنی پڑی ہے، دھرنے جو ہے وہ دینے پڑ رہے ہیں۔ ہاں، اس بات سے میں اگری کرتا ہوں، کسی بھی وزیر اعظم کو چلتا نہیں کیا جانا چاہیے، لیکن اگر وہ مینڈیٹ لے کے آیا ہو تب۔ علی محمد خان صاحب، ایک اور سوال میں آپ سے، یہ سب سے اہم سوال ہے آزاد کشمیر کے حوالے سے، جو کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے، پاکستان تحریک انصاف کیوں اس کو سپورٹ کرتے نظر آتی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے وہ دیکھ لیں، کچھ رہنماؤں کے، بلکہ اکثر رہنماؤں کے بیانات دیکھ لیں، آپ لوگ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، لیکن مذاکرات کی بات ان کے ساتھ ہوتی ہے جو آئین پاکستان کے ساتھ، جو پاکستان کے ساتھ وفاداری کا حلف لیں۔ یہاں پہ تو کالعدم ایکشن کمیٹی کہہ رہی ہے کہ جی اس حلف کو ختم کر دیں کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا ہے۔ تو یہ کیوں اس کی سپورٹ میں پاکستان تحریک انصاف سامنے آئی ہوئی ہے؟ یہ تو کشمیر کو اس کو نقصان پہنچانے کی بات ہے۔ سوشل میڈیا کا تو میں جواب دینی ہوں، وہ تو پتہ نہیں کس طرح کے لوگ ادھر ادھر سے وہ بات کرتے ہیں۔ ہماری جو سنجیدہ سیاسی قیادت ہے، کسی نے کوئی ایسی بات نہیں کی، میں نے نہیں کی، گور صاحب نے نہیں کی، سلمان راجہ صاحب نے نہیں کی، اسد قیصر صاحب نے نہیں کی، وزیر اعلیٰ صاحب نے نہیں کی۔ آپ دیکھ لیں، کسی نے بھی ایسی کوئی بات نہیں کی۔ ہاں، ہم یہ بات کرتے ہیں، کشمیری ہمارا خون ہے، ہمارے بھائی ہیں، وہ ہم سے زیادہ محب وطن ہے، وہاں آزادی کی تحریک آج بھی زندہ ہے، اور جب تک مقبوضہ کشمیر نہیں آزاد ہوتا، آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر میں استصواب رائے سے وہ لوگ اپنا ایک آزاد فیصلہ نہیں کرتے، جب تک
کشمیر آزاد نہیں ہوتا، تکمیل پاکستان کا جو خواب ہے آزادی کا وہ تو پورا ہی نہیں ہوتا، کیونکہ ابھی تک ہماری جو شہرک ہے وہ بھارت کے پنجے تلے ہے۔ تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہمارے بھائی ہیں اور ان کے جو جائز سیاسی مطالبات ہیں، میں لفظ یوز کر رہا ہوں، جو جائز سیاسی آئینی مطالبات ہیں اس پہ ان سے بات کریں۔ ہاں، جو آئین کو نہیں مانتا، جو پاکستان کے خلاف ہے، جو ہمارے اداروں کے خلاف ہے، جو خدا نخواستہ کہیں باہر سے ڈکٹیشن لے رہا ہے، اس کے آپ بھی خلاف ہیں، میں بھی خلاف ہوں، اس کے کشمیری بھی اس کے خلاف ہیں۔ کشمیری تو پاکستان کے ساتھ ہیں۔ جب علی گیلانی صاحب فوت ہو رہے تھے، بلکہ میں تو شہید کہوں گا کیونکہ ان کو جیل میں بڑی تکلیفیں دی گئیں آخری عمر میں، وہ اپنی وفات کے وقت تک جو ہے مقبوضہ کشمیر کی جیلوں سے یہ بات کرتے تھے کہ ہم پاکستان ہمارا ہے۔ جب برہان مظفر وانی شہید ہو رہے تھے تو ان کی لحد کے پاس سے نعرے لگے، قبر کے پاس سے، کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے۔ تو ہمیں کشمیری جو ایشو ہے اس کو بڑے سینسیٹیو طریقے سے ڈیل کرنا چاہیے، ان سے ہمیں بات کرنی چاہیے، ان کو ہمیں انگیج کرنا چاہیے، اور وہ غلطیاں نہیں دہرانی چاہیے جو ایسٹ پاکستان میں ہم نے کی۔ ہاں، وہاں جو لوگ عوامی مطالبات کی آڑ میں کوئی بیرونی ایجنڈا، کوئی ہندوستانی ایجنڈا پورا کرنا چاہتے ہیں، اس کے خلاف میں بھی ہوں، آپ بھی ہیں، ہماری فوج بھی ہے اور کشمیری بھی ہیں۔ بہت بہت شکریہ علی محمد خان صاحب، آج پروگرام کے لیے وقت نکالنے پہ۔ ایک بریک کا وقت ہوا ہے جی پروگرام میں۔ پاکستان تحریک انصاف کی بات آپ نے سن لی۔ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو مسلم لیگ نون سے سوالات کریں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ اسی مدعے کے حوالے سے بجٹ، اپ کمنگ بجٹ، اقتصادی سروے جو حکومت نے آج اپنی پرفارمنس رپورٹ پچھلے ایک معاشی سال کی پیش کی ہے، جس کے مطابق صورتحال کوئی بہت اچھی نہیں ہے۔ اس کو سامنے رکھتے ہوئے اب نیکسٹ ایئر کی پروجیکشن کیا ہو سکتی ہے، اس پہ سوال کریں گے، اور بہت سے دیگر اہم مدعات ہیں، کچھ سیاسی بھی ہیں، کچھ بین الاقوامی بھی ہیں، ان سب پہ بات کرتے ہیں۔ اس وقت مسلم لیگ نون سے سوال جواب کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں سابق وفاقی وزیر اور PMLN کے سینئر نائب صدر ہیں خرم دستگیر خان صاحب۔ السلام علیکم خرم دستگیر خان صاحب، بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ۔ جو فگرز اکنامک سروے میں آج پیش ہوئے ہیں اس پہ تو ذرا میں آگے چل کے آپ سے بات کرتی ہوں، لیکن جو ایک چیز جس پہ آج کم از کم میری نگاہ اٹک گئی یا میرے کان اٹک گئے جب میں نے وہ سنا، احسن اقبال نے بات کی، بیٹھے ہوئے تھے فائنانس منسٹر کے ساتھ ہی، انفارمیشن منسٹر بھی اسی پریس کانفرنس میں ساتھ تھے اکنامک سروے والی، تو احسن اقبال نے اپنی بات شروع کرنے سے پہلے کہا کہ جی ملک میں معاشی استحکام تب آ سکتا ہے جب سیاسی استحکام ہو اور سیاسی تسلسل ہو، جب حکومتیں گرائی نہ جائیں، جب حکومتوں کو چلنے دیا جائے۔ پھر ساتھ ہی انہوں نے حوالہ دے دیا کہ جی نواز شریف کی حکومت چلنے، اب اس کا کانٹیکس بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اب کانٹیکس یہ ہے کہ اس وقت حکومت کے جانے کی، گرائے جانے کی، حکومت کا بویا بستر لپیٹ دیے جانے کی، کچھ وزراء تبدیل کر دیے جانے کی باتیں چل رہی ہیں، تو بڑا سگنیفیکنٹ ہے کہ احسن اقبال صاحب نے یہ پیغام دے دیا بجٹ سے پہلے۔ دیکھیے، پاکستان کی جو حکومتیں ہیں ان کے گرائے جانے کی وجوہات تو بڑی واضح ہیں۔ جس طرح یا 2022 میں پہلی دفعہ ایک کامیاب عدم اعتماد کا ووٹ ہوا قومی اسمبلی میں، جس کی وجہ وہ حکومت گری، یا اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف سازشوں کے نتیجے میں جو کہ روایتی طور پہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نہیں، تو ہماری حکومتوں کو اور وزرائے اعظم کو گھر جانا پڑا۔ وہ جو رضا گیلانی تھے یا محمد نواز شریف تھے، عدلیہ کا بھی اس میں رول بڑا اہم رہا۔ تو اس وقت ایسی کوئی منطق ہمارے سامنے نہیں ہے حکومت کے گرنے کی۔ تو یہ ضرور ہے کہ سر معیشت بہت بڑی منطق ہے نا، کمزور معیشت جو اکنامک سروے آج ریپرزینٹ ہوا ہے اس میں بھی سامنے کھل کے ساری پکچر آ گئی ہے، فیلئر ہے اکنامک۔ نہیں، میں بہت احترام آپ سے اختلاف کروں گا۔ پچھلے 4 سال میں سب سے زیادہ شرح نمو ہے ماشاءاللہ، ایگریکلچر میں گروتھ ہے۔ آئی تھنک جو ایک غیر متوقع تھا ہم سب کے لیے کہ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں 6.1%، اور اس کی وجہ سے پھر اوور آل مینوفیکچرنگ میں تقریباً 7% کی گروتھ ہے۔ یہ بھی بہت بڑا سر بڑی منیمل سی گروتھ ہے، بڑی منیمل سی ہے۔ 4.2 کا ہدف تھا اوور آل جی ڈی پی کا، صرف 3.7 اچیو کیا گیا ہے۔ زراعت کی جو آپ بات کر رہے ہیں سر، آپ کی جو میجر کراپس ہیں کپاس، گندم، گنا، چاول، مکئی وغیرہ، صرف 2.9%، کوئی اچھی پرفارمنس نہیں دکھا سکے کوئی بھی کراپ۔ نہیں، دیکھیے پرفارمنس تو یہ جو ہمیں نظر آ رہا ہے 2.9% کی گروتھ، اس کے پیچھے تو سیلاب کی تباہی ہے جو پچھلے سال آیا، اور بہت بڑا سیلاب آیا۔ یہ نہیں ہے کہ وہ چھوٹا سیلاب، تو بہت بڑا سیلاب آیا۔ اور جو ہماری سو کالڈ سر سیلاب کو بھی نکال دیجئے، بھارت کے ساتھ جنگ کو بھی نکال دیجئے، ایران جنگ کو بھی نکال دیجئے، اس سے پہلے جو زراعت کی گروتھ تھی شہباز شریف حکومت کے اندر، دیٹ واز 2.5،
तब तो कुछ भी जी, तो नहीं था। जो हमें तवक्को थी कि हर साल ये इसमें बेहतरी आएगी, इस साल जो है सैलाब और जो ईरान अमेरिका जंग है उसकी वजह से मेजर हिट्स आई हैं, जो कि आई थिंक मेरे ख्याल में सबसे सिग्निफिकेंट हिट आवाम के लिए तो ईरान जो अमेरिका जंग की वजह से जो पेट्रोल की कीमत बढ़ी उसकी वजह से दोबारा से जो महंगाई का जो कीमतें थी वो बढ़ना शुरू हुई। आई थिंक सबसे वो अहम फैक्टर तो वो था। हाँ। लेकिन उसके बावजूद सर वो भी I हम think डिबेट कर जो- सकते हैं कि पेट्रोलियम प्राइसेस आप उसमें लेवी बढ़ा रहे हैं, आप उसमें टैक्सेस बढ़ा रहे हैं, आईएमएफ की वजह से बढ़ा रहे हैं क्योंकि इस्लाहात नहीं कर रहे, तो दैट्स अ विशियस साइकिल सर। इस पे तो हम डिबेट कंटिन्यू, वी कैन जी, गो ऑन एंड ऑन। वो लोग जो इल्म मुआशियात पढ़ते हैं वो उस लतीफ़े से आगाह है कि अगर एक कमरे में 4 मुईशत के माहिर होंगे तो 5 राय आएंगी सामने, तो लिहाजा वो तो राय हर एक की अलहदा हो सकती है। लेकिन हुकूमत ने इस साल जो है स्टेबिलिटी बहुत अच्छी अचीव की है। जो कम से कम जो करंट अकाउंट डेफिसिट हुआ करता था वो अगर से बहुत मिनिमल है इस दफा करंट जी। अकाउंट सरप्लस, लेकिन जी। मौजूद है, लेकिन वो सरप्लस में रहा है। आई थिंक जो चैलेंज है और जिसकी तरफ अभी कल के बजट में भी एक सवाल उठेगा कि क्या हुकूमत के पास वो तख्लीकी सोच है जो पाकिस्तान में नया रोजगार पैदा कर सके, और पाकिस्तान क्या हुकूमत के पास वो तख्लीकी सोच है जिसके जरिए पाकिस्तान में जो नई इन्वेस्टमेंट और सरमायाकारी अंदरूनी भी और बैरूनी भी हो। और उसमें जो 2 बड़ी रुकावटें, देखिए जो बजट में इस साल भी मामला चैलेंज रहा, हल नहीं हो सका, अगले साल भी चैलेंज होगा। वो 2 चीजें हैं, एक तो टैक्सेशन का निजाम और दूसरा तवानाई का महंगा होना। जब ये दोनों जब तक एक रुकावटें खड़ी हैं मईशत के सामने, हमारा जिस नंबर पे हमें ग्रो करना चाहिए कि पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ महसूस हो, वो इन 2 रुकावटों को गिराए बगैर दूर नहीं होगा। दैट्स राइट। लेकिन हम अपने कोर सवाल से पीछे हट गए हैं। सवाल मेरा ये था कि एहसन इकबाल ने जो बात की है तसलसल की, इस्तेहकाम की, हुकूमतों को चलने दिए जाने की, और फिर खबरें भी ऐसी आ रही हैं कि गालिबत इस हुकूमत को चलता कर दिया जाए, तो वो जो कोर क्वेश्चन है मेरा वो वहीं पे अभी बरकरार है। तो आप कह रहे हैं कि हुकूमत कहीं नहीं जा रही? हाँ जी, मेरा जवाब उसमें ये है कि पाकिस्तान के निज़ाम में जो हुकूमतें जाने की मंतक है वो यही कह रही है कि ये हुकूमत चलेगी। क्योंकि देखिए एक और भी बात है और ये बड़ी संजीदा बात है कि और भी जमातें पाकिस्तान में मौजूद हैं जिन्हें गालिबन शायद हमसे बेहतर सियासत करना आती है, लेकिन हाकमियत में तो वो बदतर हैं। तो इस वक्त भी गवर्नेंस के हवाले से भी, इकोनॉमिक ग्रोथ के हवाले से भी मोहम्मद शहबाज शरीफ और उनकी जो टीम है उसके ऊपर बहुत सवाल हो सकते हैं, लेकिन इस वक्त वो बेहतरीन ऑप्शन है पाकिस्तान के लिए। ठीक है, बेहतरीन एंड द ओनली ऑप्शन? नहीं, ओनली ऑप्शन तो कभी भी नहीं होता, लेकिन तो फिर ऑप्शन है ना, फिर ऑप्शन मौजूद है ना। नहीं, लेकिन वो ऑप्शन जो है उन उसकी जो कारकर्दगियां हैं जिन सूबों में उनकी अब 18 साल या 13 साल की हुकूमत है, वो तो पाकिस्तान के रहने वालों के लिए मजीद बदतर हालात लेकर आएंगे। तो इस वक्त ये आई थिंक ज्यादा फोकस इस पर होना चाहिए। लेकिन जिन ऑप्शंस के आप जिक्र कर रहे हैं साथ में दोनों ऑप्शंस को आपने रगड़ा लगा दिया, उसमें से एक ऑप्शन को तो जीबी में हुकूमत मिल गई ना अभी, अब उनके साथ मिलके आप हुकूमत बना रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं? मेरे ख्याल में अभी ये बात वाजे नहीं, इतनी सी बात वाजे है कि जो लार्जेस्ट नंबर होगा वो हुकूमत बनाएगा, और हो सकता है कि जो 5 नशिस्तें अभी जिनका ऐलान नहीं हुआ और 15 जून को उन पे रीपोलिंग होनी है, उसके नतीजे में मुस्लिम लीग नून सबसे बड़ी जमात उभर कर सामने आ जाए। अच्छा, यानी कि कोई सरप्राइज हो सकता है, बाजी पलट सकती है? जी नहीं, देखिए बाजी तो ऑलरेडी बहुत टाइट है ना जी, कि इस वक्त उनकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 9 नशिस्तें हैं, मुस्लिम लीग नून की 6 नशिस्तें हैं और 2 इंडिपेंडेंट्स वो हैं जिनको हमने सपोर्ट किया था। तो 9-8 का फर्क तो कोई इतना ज्यादा नहीं। हाँ, लेकिन इस वक्त सिंगल वज़ीर आज़म तो सिंगल मेजॉरिटी पार्टी होने की मुबारकबाद दे चुके हैं बिलावल भुट्टो को, तो आप क्या कह रहे हैं? उन्होंने तो कहा, लेकिन आई थिंक जब 15 तारीख के बाद 16 को ये बात वाजे होगी कि किसके पास सबसे बड़ा नंबर है ये, और उसी असूल के मुताबिक, और तब तक बजट पास हो चुका होगा। बजट तो पास आई थिंक गालिबन उन्हीं दिनों में 17 या 18 तारीख को होना है। कोशिश यही है कि मुहर्रम से पहले नून लीग, अच्छा तो नून लीग स्टैब करने की पोजीशन में होगी पीपल्स पार्टी को मुबारकबाद देने के बाद आप अपनी हुकूमत जीबी में बनाना शुरू कर दें? नहीं, देखिए ये मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद ही इस बुनियादी अंडरस्टैंडिंग पर है कि हम
ایک دوسرے کے حریث ہیں لیکن ہم دشمن نہیں ہیں. ہاں ہم ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں اور اگر کسی کے پاس زیادہ نمبر ہوگا تو دوسری جماعت اس کا احترام کرے. لیکن وزیر اعظم صاحب مبارکباد دے چکے ہیں بلاول بھٹو کو کہ آپ لوگوں نے میجورٹی حاصل کی ہے، تو اصول کے مطابق جن اصولوں کی سیاسی اصولوں کی آپ بات کریں تو ان اصولوں کے مطابق تو پھر پیپلز پارٹی کو حکومت بنانے کے آپشن دینی چاہیے نا. دیکھیے اس وقت تک ریزلٹس جو انیشل ریزلٹس آئے تھے اس میں ان کے نمبر زیادہ آئے، بعد میں ہاں کچھ ریکاؤنٹس ہوئے. ابھی جب پوزیشن واضح ہوگی تو ہم سب ایک دوسرے کے جمہوری مینڈیٹ کا احترام کرنے والے لوگ ہیں. اوکے دیٹس اے ویری انٹرسٹنگ تھنگ خرم صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں. لیکن نون لیگ تو ملاقاتیں کرتی پھر رہی ہے جی بی میں، امیر مقام صاحب ملاقاتیں کر رہے ہیں، قائرہ صاحب وہاں شامل ہیں، دیگر سینئر لیڈرشپ پیپلز پارٹی کی شامل ہے حکومت سازی کے حوالے سے. تو یہ تو بڑا ایک جھگڑا ہو جائے گا پھر. نہیں کوئی جھگڑا نہیں ہے میرے خیال میں. میں نے کہا کہ جب 15 جون کی ری پولنگ کے بعد جو نتائج سامنے آئیں گے وہ رکھے جائیں گے اور اس کے اوپر پھر فیصلہ حتمی ہو جائے گا. اچھا ٹھیک ہے. لیکن مثال کے طور پہ باقی 5 بھی آپ کو مل جاتی ہیں، ویسے ایسا ممکن تو نہیں ہے کہ باقی 5 پوری کی پوری آپ کو مل جائیں جن پہ بھی ہونا ہے ری کاؤنٹ یا ری پولنگ ہونی ہے. لیکن ایسا ہو گیا تو پھر بھی پی ایم ایل این سنگل میجورٹی سنگل ہینڈیڈلی حکومت بنانے کی پوزیشن میں تو نہیں ہوگی. آپ کو سپورٹ تو پھر چاہیے ہوگی کہیں نہ کہیں. یہ تو بالکل اسی لیے آج کا ڈائیلاگ بھی باقی ہے کہ ہمیں مذاکرات کا راستہ کھلا رکھتے ہیں. پھر کہا ہم ایک دوسرے کے حریف ہیں لیکن دشمن نہیں ہے، ایک دوسرے سے بات کر سکتے ہیں، ایک دوسرے کے احترام کے ساتھ گفتگو کر سکتے ہیں. اور اصل ایشو یہی ہے کہ آگے بڑھنے کا راستہ نکالنا جو ہے مذاکرات کے ذریعے، ایک دوسرے کو برا بھلا کیے بچائے بڑھ. رائٹ بہت بہت شکریہ خرم دستگیر خان صاحب. بڑی زبردست گفتگو کر رہے تھے، بڑے جوابات دے رہے تھے سوالات کے. اب جو یہ بات خرم دستگیر خان صاحب نے چھیڑ دی ہے کہ نون لیگ کی طرف بھی بازی پلٹ سکتی ہے جی بی کی، اور جو ری پولنگ ہونی ہے 15 کے بعد ہو سکتا ہے کہ رزلٹ تبدیل ہو جائے اور نون لیگ حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جائے، نون لیگ اپنا چیف منسٹر بنانے کی پوزیشن میں آ جائے جی بی میں. تو پھر پیپلز پارٹی کیا کرے گی؟ اس وقت پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے؟ آئندہ کیا کرے گی پیپلز پارٹی؟ بجٹ کے حوالے سے کیا کرے گی؟ اس پر پی پی سے سوال کرنے ہیں جی. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اور پاکستان پیپلز پارٹی سے بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں سینئر مرکز رہنما ہیں پیپلز پارٹی کے اور سندھ میں سینئر وزیر ہیں سید ناصر حسین شاہ صاحب، جو کہ اس وقت خود بھی گلگت بلتستان میں موجود ہیں. السلام علیکم سید ناصر حسین شاہ صاحب، بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت نکالنے پہ. اور آپ خود بھی جی بی میں موجود ہیں. ابھی آپ سے پہلے خرم دستگیر خان صاحب ہم سے پروگرام میں بات کر رہے تھے، بڑی انہوں نے انٹرسٹنگ اور بڑی ایک چونکا دینے والی بات کی. میں نے ان سے سوال کیا کہ جی آپ جی بی میں کیا نون پیپلز پارٹی کو جوائن کریں گے حکومت کی تشکیل میں؟ تو انہوں نے کہا کہ جب بھی تو کہنا قبل از وقت ہے، کیونکہ کچھ سیٹوں کے رزلٹ آنا باقی ہیں، کچھ ری کاؤنٹ ہے، کچھ ری پولنگ ہے، تو 15 کے بعد ہو سکتا ہے کہ نون لیگ حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جائے. تو ابھی تو ہم پیپلز پارٹی کو جوائن نہیں کر سکتے، حکومت جی بی میں نون لیگ کی بنے گی. ناصر شاہ صاحب یہ بازی پلٹ رہی ہے، کیا ہو رہا ہے جی بی میں؟ وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں جی بی میں الیکشن ہوئے اور یہاں کے لوگوں نے مینڈیٹ دے دیا ہے اور اس میں پیپلز پارٹی کو بہت ساری سیٹیں ملی ہیں. اور جس طرح میرے انتہائی محترم خرم صاحب نے کہا کہ 15 تک کچھ ری پول ہوں گی، تو اس میں بھی تو بہت ساری سیٹیں وہ ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کی ہیں. اور انشاءاللہ ہم لوگ تو سنگل میجورٹی پارٹی یہاں پہ اس وقت بھی ہیں اور سمپل میجورٹی سے ہم اپنی حکومت بنا لیں گے انشاءاللہ. لیکن پاکستان ہے نا، یہاں پر تو کچھ بھی ہو جاتا ہے نا، کچھ بھی چمتکار ہو جاتا ہے. کچھ ہو گیا اگر اور کسی نہ کسی طور زیادہ سیٹیں نون لیگ کے پلڑے میں آ گئیں، حکومت سنگل میجورٹی وہ بن گئے. ایون دو پرائم منسٹر نے آپ لوگوں کو بلاول بھٹو کو مبارکباد دے رکھی ہے الیکشن جیتنے کی، سنگل میجورٹی پارٹی ہونے کی. لیکن اگر کچھ بھی ہو گیا تو پھر پیپلز پارٹی کیا کرے گی؟ پھر آپ کا رسپانس کیا ہوگا؟ دیکھیں ایک تو میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں اور آپ خرم صاحب سے بھی پہلے اس کے لیے تفصیل لے لیں کہ نون لیگ کے تو وہ سیٹیں نہیں ہیں، سوائے ان میں سے ایک آدھ کوئی سیٹ ہوگی جس پہ ری پول اسٹیشنز پہ ہو رہے ہیں یا کچھ اور ہیں. باقی تو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو بھی ہیں پیپلز پارٹی کو برتری حاصل ہے. اور باقی رہی یہ بات بالکل ٹھیک ہے، ساری چیزیں قبل از وقت ہیں، لیکن جو ایک گورنمنٹ اور اس میں ایک فارمولا ہوتا ہے کہ بھائی جس کی میجورٹی ہوگی
वही वहाँ पे गवर्नमेंट बनाएगा। और हम बड़े शुक्रगुजार हैं प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब के जी। और इसाक डार साहब के भी, कि उन्होंने चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को मुबारकबाद भी दी और कहा भी कि हम इस गवर्नमेंट की फॉर्मेशन के लिए भी सपोर्ट करेंगे। तो अब ये खुर्रम साहब की ज़ाती बात होगी, ठीक है, वो कह सकते हैं अपने लोगों का मोरल ऊपर बुलंद रखने के लिए, लेकिन हकीकत ये है कि यहाँ पे मैंडेट पीपल्स पार्टी के पास है और हम बहुत पुरुमीद हैं कि नवाज लीग कोई ऐसी चीज, कुछ इस तरह के हथकंडे जो हैं वो नहीं करेंगे कि जिससे वो फिर इसको जो एक बड़ा खुश असलूबी से यहाँ पे इलेक्शन हुआ है कि उसको वो सबूताज कर सके। ठीक है, यानी कि आप पुरुमीद भी हैं। रिसेंटली हमारी मीटिंग भी मेरी रात हमारी बल्कि एक मीटिंग भी हुई जो मुस्लिम लीग के यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर की साहब की तरफ से जी, अमीर मकाम साहब हैं, हाफिज हफीजुर रहमान हैं जी, मोहतरम जी मोहतरम अमीर मुकाम साहब से और मोहतरम हफीजुर रहमान साहब दोनों से मैं उसमें मुलाकात था और हमारे सीनियर नईर बुखारी साहब और कायरा साहब और सीनियर मिनिस्टर शकील मेमन साहब और हमारे यहाँ के सदर जो हैं जीबी के अमजद साहब और हम थे, वो भी वहाँ पे दो चार हमारे मेहरबान दोस्त थे मुस्लिम लीग नून के। तो हमारी तो बहुत अच्छे तरीके से बात हुई और काफी चीजें पे बात हो चुकी हैं। तो बाकी लीडरशिप ने तय करके और वो अनाउंसमेंट करनी है। ठीक है, यानी कि आप उम्मीद भी हैं, पूरी यकीन भी हैं कि पीपल्स पार्टी की ही मेजॉरिटी जीबी में रहेगी और पीपल्स पार्टी की ही हुकूमत वहाँ पे कायम होगी। नून लीग को ऐसे दरमियान में कोई हैंकी पैंकी की सूरत हाल नहीं आएगी। तो इस वक्त तक जो आपकी तफसीलात नून लीग से तय हुई हैं, ज़रा वो कुछ बताएं कि नून लीग आपको ज्वाइन करने जा रही है जीबी में हुकूमत? देखें, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको मुनासिब नहीं है कि जो मीटिंग्स हों या जो चीज़ें तय हों उनको, तो इसलिए मैं आपसे ज़ाती तौर पर माजरत भी करता हूँ। लेकिन ये सारी चीज़ें एक दो दिन में लीडरशिप फैसला वहाँ से ऐलानात होंगे और लेकिन हम लोग बहुत पुरुमीद है और पॉजिटिव है कि नून लीग ज्वाइन करेगी आपकी हुकूमत को। गवर्नमेंट जो है जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक राइट। अच्छा, गिलगित बल्तिस्तान को भी कराची की तरह आप लोग आबाद करेंगे, कराची की तरह डेवलप करेंगे? ये बहुत लोगों के ज़हन में सवाल है। जी बिल्कुल, यहाँ पे जी बिल्कुल, मैं हमारे सारे दोस्त मुख्तलिफ किस्म के आके जो यहाँ पे सारी चीजें बताते हैं वो एक चीज को भूल जाते हैं कि जो एक ताल्लुक होता है और जो एक इज्जत नफ्स होती है वो जीबी के लोगों में है और उनको ये इल्म है कि उनकी इस तरह से जो सबसे ज्यादा सपोर्ट किसने की। ये एक सिर्फ एजेंसी हुआ करती थी 74 और 75 में शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने इन्हें स्टेटस दिया। पहले यहाँ पे एक 17 ग्रेड का पॉलिटिकल एजेंट होता था, राजगिरी का होता था, यहाँ पे राजा होते थे जो जुल्म सितम करते थे यहाँ पे, और जिसका खात्मा शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने किया। इनका इज्जत नफ्स बहाल की और इनको एक धारे में लाए। उसके बाद बीबी शहीद ने यहाँ पे बहुत ज्यादा इनको हुकूक भी दिए और यहाँ पे तरक्याती काम भी हुए। फिर प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने, आपके इल्म में है कि इनको एक स्टेटस दिया और यहाँ पे चीफ मिनिस्टर और गवर्नर भी यहाँ पे होने लगे और फिर यहाँ पे बहुत ज्यादा काम भी हुआ है। और ये जो एक मिसाल दे के सिर्फ अपनी जान छुड़ाई जाती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना काम कर रही है, बेहतरी ला रही है, कराची को भी बेहतर कर रहे हैं। लेकिन एक बात जरूर है कि कराची में लोग बसने आते हैं और गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त सबसे जो जिस चीज की जरूरत है वो यहाँ की इकोनॉमी को बेहतर करना है और फिर उसके लिए पीपल्स पार्टी अपना काम करेगी। जो हमारी यहाँ पे गवर्नमेंट बनेगी और यहाँ के लोगों में खुशहाली आएगी। हाँ, लेकिन क्या जीबी की इकोनॉमी को वैसे ही बेहतर किया जाएगा जैसे कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो रहा है? जी बिल्कुल, कराची में बहुत ज्यादा बेहतरी। असल में बड़ी माजरत के साथ कि होता क्या है कि एकदम से कह दिया जाता है कि जी कराची को तबाह बर्बाद कर। उस पार्टी की 16-18 साल की हुकूमत में एक ईंट गई नहीं, क्यों वो शाह साहब, आप खुद भी कराची में रहते हैं, आपने कराची की सड़कों का हाल देखा है।
सड़कों का हाल देखा है, कराची में पानी तक मुयस्सर नहीं होता है। नहीं नहीं सर, आपका प्रोग्राम है, आपका फोरम है, हुक्म करें। जान की मानता हूँ तो अर्ज करूँ। देखें, इश्यूज अपनी जगह पे बिल्कुल है, लेकिन जो एक बिल्कुल तासुर बांध लिया जाता है ना कि जी कुछ नहीं हुआ, वो ऐसा बिल्कुल नहीं है। असल इशू क्या है कि यहाँ पे बहुत सारे अंडरपास बने हैं, ओवरहेड ब्रिज बने, इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किया गया, और फिर आपने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो सेहत के मराकज और दीगर चीजों को वहाँ पे अपग्रेड किया, और दुनिया के वाहिद इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पे मुफ्त लोगों का इलाज होता है, जिससे पूरे पाकिस्तान के लोग वहाँ पे आते हैं। पानी का इशू है जिसको बेहतर कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर, बहुत सारी जगहों पे रोड रास्ते जरूर खराब हैं लेकिन उनको बेहतर किया जा रहा है। और मैं आपसे जरूर कभी गुजारिश करूंगा कि आप खुद आए, आपको वो चीजें भी देखें। सिर्फ इश्यूज हैं, बात काम करने की जरूरत है, लेकिन जो एक बिल्कुल ऐसे पेश किया जाता है कि जी वहाँ पे तो पता नहीं क्या है। अगर इतना ही बुरा है कराची, तो पूरे मुल्क से लोग वहाँ पे सिर्फ देखने आते, बसने आते, और अपना वहाँ पे डेली इकोनॉमिक एक्टिविटी इज द रीजन ना, इकोनॉमिक एक्टिविटी इज द रीजन, लेकिन उसके साथ अगर उनको सिविक सहूलियात नहीं मिल रही, दैट्स अ सेपरेट कनेक्टेड बट अ सेपरेट इशू। लेकिन लोग वहाँ पे इसलिए आते हैं कि इकोनॉमिक एक्टिविटी है, वहाँ पे रेल पेल है, पैसा है, वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन अपॉर्चुनिटीज़ के साथ उनको फैसिलिटीज़ मिल रही हैं कि नहीं मिल रही। आई हैव लिव्ड फॉर गुड 10 years इन कराची, आप तो माशाल्लाह वहाँ के मकामी हैं, लेकिन वहाँ के रिहायशी हैं, लेकिन मैं इंशाल्लाह कराची ज़रूर हाजिर होंगी आपके साथ। हम कराची में बाहर निकल के प्रोग्राम करेंगे, लेकिन आप जवाब कंप्लीट कीजिए अपना। मैं सिर्फ मैं ये कह रहा था कि यही कराची वाली अपॉर्चुनिटीज जो हैं वो हम डीबी में लाएंगे, ताकि लोगों का रोजगार बढ़े, खुशहाली आए, और इनकी इज्जत नफ्स जो है वो बहाल हो, और उसमें और मजीद बेहतरी आए। तो ये जरूर हम करेंगे, और कराची को भी हम बेहतर कर रहे हैं, और इंशाल्लाह जीबी को भी करेंगे। राइट, ठीक है। अच्छा, एक सवाल रह गया था जो कि दैट इज़ कनेक्टेड टू व्हाट खुर्रम दस्तगीर खान साहब सेड कि जी नून की सीटें निकल आएंगी तो नून आ जाएगी हुकूमत बनाने की पोजीशन में। दरमियान में बजट भी आ रहा है, ये 15 को मेरा ख्याल है कि री पोलिंग हो रही है वहाँ पे, तो 15 को रिजल्ट आ जाएंगे। तब तक क्या बजट पास हो जाएगा? पीपल्स पार्टी ने क्या सोचा है, बजट को वोट दे देंगे, या जीबी की हुकूमत बनाने के बाद बजट को वोट देंगे, या 15 के बाद सूरत हाल देखेंगे फिर वोट देंगे? क्या आपका बजट का वोट कहीं कंडीशनल तो नहीं होगा जीबी के रिजल्ट्स के साथ? देखिए, अभी मौजूदा सूरत हाल में मीटिंग्स हुई जिस पर भी बहुत ज्यादा हाईलाइट किया गया कि जी बहुत बड़ा झगड़ा हो जाएगा, एनएफसी खत्म कर रहे हैं, बिस्प को खत्म कर रहे हैं, और पता नहीं क्या क्या कुछ कर रहे हैं। लेकिन कल मीटिंग हुई एनएफसी की, जिसमें सारी चीजें वजाहत से आ गई कि कोई कमी नहीं की जा रही एनएफसी में, बिस्प के प्रोग्राम में कोई कटौती नहीं की जा रही, बल्कि उसमें इजाफा किया जा रहा है, बल्कि आईएमएफ ने उसमें इजाफा कराया है। क्योंकि ये इतना अच्छा प्रोग्राम है जिसको दुनिया के बेशतर ममालिक ने भी शुरू किया करने जा रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ क्योंकि बीबी शहीद का नाम है तो बहुत सारे लोगों को इसमें अजीब अजीब चीजें निकालने की आदत हो गई है। अदरवाइज तो ये बहुत जबरदस्त प्रोग्राम है। तो बाकी रही बात ये कि जो वफाक के लिए, डिफेंस के लिए, दिफा के लिए, मुल्क के दिफा के लिए अगर कुछ फंड चाहिए तो उसमें सिंध गवर्नमेंट खुल के प्रेसिडेंट साहब, हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब और मेरे सीएम मुराद अली शाह साहब ने कहा है कि मुल्क की दिफा के लिए, डिफेंस के लिए अगर फंड चाहिए तो हम जरूर देंगे अपने हिस्से से। ठीक, राइट, बहुत तो ये है अपनी जगह की चीजें, और लेकिन जी ओके नहीं, आप जवाब कंप्लीट कर लें, आप अपना जुमला मुकम्मल कर लीजिए। बाकी आप नहीं, बस यही है कि बाकी आप इत्मीनान खातिर रखें, इंशाल्लाह जीबी में गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी की ही बनेगी। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया सैयद नासिर हुसैन शाह आज प्रोग्राम में खास देने के लिए। इवन दो आप गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत साजी के लिए बड़े अहम मौके पर मौजूद हैं, बड़े मसरूफ़ भी हैं। दैट्स अ रैप जी, ये था आज का प्रोग्राम। आई सी यू इंशाल्लाह कमिंग मंडे 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।